اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, خوشی مومن کے لیے. مومن دنیا میں تین بار خوشحال ہوتا ہے, ایک اپنے بھائیوں سے ملتے وقت, دو رمضان المبارک میں افطار کے وقت, تین رات کے آخری وقت نماز شب پڑھتے ہوئے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہمیشہ باوضو رہو تاکہ خدا تمہاری عمر کو طولانی کرے, اور اگر ممکن ہو سکے تو پورے دن باوضو رہو, کیونکہ اگر تمہیں باوضو کی حالت میں موت آ گئی تو شہید کا درجہ پا کر اس دنیا سے جاؤ گے.